بسم الله الرحمن الرحيم. وإنما أريد النذر واليمين فيما إذا قال الله علي صوم رجب صوم رجب جواب سؤال آخر تقرير، وأن يقال إذا قال شخص لله علي صوم رجب ونوى به النذر واليمين ونوى اليمين فقط ولم يخطر أو نوى اليمين فقط ولم يخطر بباله النذر، فإنه يكون نذرا ويمينا، مع أن النذر معناه الحقيقي واليمين معناه المجازي، فيلزم الجمع بين الحقيقة والمجاز معا، حتى قيل يلزم بفواته القضاء للنذر والكفارة لليمين، ولهذا قيل إنه ينبغي أن يقرأ رجب غير منون ليكون المراد رجب. ولهذا قيل إنه ينبغي أن يقرأ رجب غير منون. رجب متن کی درجہ دی کنا چل چر رجب وایا کنا تبیام رجبان وے کس دی وی بلا دے کرو لا یکون المراد رجب ہذه السنه لتزر سمر في الفوات بخلاف ما اذا كان رجبا من العمر، فانه لا تزر ثمرته الا عند الموت بالايساء بالفديه، وهذا انما يرد على ابي حنيفه رحمه الله ومحمد رحمه الله بخلاف ابي يوسف رحمه الله، فانه عنده نذر في الاول ويمين في الثاني، وان لم ينوي شيئا او نوى النذر مع نفي اليمين وبلا نفيه يكون نذرا بالاتفاق، وان نوى اليمين مع نفي النذر يكون يمينا بالاتفاق، والايراد انما هو على الوجهين الاولين على مذهبهما. فاجاب المصنف رحمه الله بانه انما اريد النذر واليمين جميعا في هذه الصوره، لانه نذر بصيغته يمين بموجبه، وتحريره ان قوله لله علي صيام عنا وسط كلام كان راضي ان قوله لله علي صيغة نذرنا وهو معناه الموضوع له، وكان صوم الرجب مثلا قبل النذر مباح الفعل والترك، وبعد النذر صار الفعل واجبا والترك حراما، فيلزم من موجب هذا النذر تحريم المباح الذي هو الترك، وتحريم الحلال يمين، لان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قد حرم ماريا ولا اصل على نفسه، فسمى الله ذلك يمينا وقال لما تحرم ما احل الله لك، ثم قال قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم، فهو لما ان تحريم الحلال يمين، فيكون اليمين موجبا للكلام لا مرادا بطريق المجازي، ولكنه يرد عليه انه اذا كان موجبا ينبغي ان يثبت موجبا ينبغي ان يثبت بدون النية، لأن موجب الشيء لا يحتاج إلى النية إلا أن يقال إنها كالحقيقة المهجورة، فلذا يحتاج إلى النية، وقيل إن اليمين هي المرادة من اللفظ، والنذر ليس بمراد بل جاء بصيغة اللفظ، ولكن هذا إنما يصح إذا نوى اليمين فقط، وأما إذا نواهما فقد دخل النذر تحت الإرادة وإن لم يكن محتاجا إليه. وقيل إن قوله لله بمعنى والله صيغة يمين، وقوله علي صيغة نذر، فلا يجتمعان في لفظ واحد. اب یہ فرماتے ہیں کہ ایک اور سوال ہوتا ہے، اس کا ماتن نے جواب دیا اس عبارت سے کہ یہ جب ایک انسان کہتا ہے کہ للہ علیہ صوم رجبا، للہ علیہ صوم رجبا، تو اب اعتراض ہوتا ہے کہ بھائی تم احناف ہو نا، تم تو کہتے ہو کہ بھائی نظر اور یمین دونوں یہاں مراد، یہ یمین بھی ہے قسم بھی ہے اور یہ نظر بھی، تو یہ تو تم جمع بین الحقیقت اور مجاز خود کرتے ہو، سمجھائیے. شارع فرماتے ہیں کہ جواب سوال آخر تقریر ہو ان یقال اذا قال شخص للہ علیہ صوم رجبا، جب کسی شخص نے یہ کہا کہ للہ علیہ صوم رجبا ونوا به النذر والیمین، اور نیت کیا تھی کہ نظر اور یمین دونوں ہیں،
ایک صورت، دوسری صورت او نول یمین فقط، یا نیت یہ ہے کہ صرف یمین ہے یہ، تو ان دونوں صورتوں میں اب یمین کی نیت ہے، ولم یخطر ببالہ نظر، نظر اس کے دل میں اس کا کھٹکا بھی نہیں آیا، سمجھئے، بس یمین کی نیت ہے، تو فإنه يكون نظرا ويمينا معا، تم کہتے ہو کہ یہ نظر بھی ہے یمین بھی ہے، حالانکہ والنظر معناه الحقیقی والیمین معناه المجازی، نظر اس لفظ کا حقیقی معنی ہے اور یمین مجازی معنی، تو تم نے دونوں کو جمع کر دیا، یمین بھی ہے نظر بھی ہے، تو یہ کیا ہو گیا؟ فیلزم الجمع بین الحقیقت والمجاز معا، یہ تو تمہارے مذہب میں ناجائز کام ہے بھائی، اور جمع بین الحقیقت والمجاز تو جائز نہیں ہے، تو یہ تو تم نے خود جمع کر دیا، آئی سمجھے؟ حتی قیلا، دیکھو تمہارے مذہب میں، تمہاری کتابوں میں مسئلہ بھی موجود ہے کہ اگر یہ نظر اس نے مان لی تو یہ یمین بھی ہے نظر بھی ہے، اور نہیں پوری کر سکا، ہاں تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ کہتے ہیں کہ یلزم بفواتہ القضاء للنظر والکفارۃ للیمین، تمہاری کتابوں میں یہ موجود ہے کہ اگر نہیں کر سکا تو نظر ہونے کی حیثیت سے کیا کرنا پڑے گا؟ قضا، یمین ہونے کی حیثیت سے کیا کرنا پڑے گا؟ کفارہ، جب انسان قسم اٹھاتا ہے اور اس کو پورا نہیں کر سکتا، خالص ہوتا ہے، تو پھر کفارہ دینا پڑتا ہے، تو یہ دو چیزیں لازم ہوں گی، ایک بحیثیت نظر، دوسرے بحیثیت، تو پتہ لگتا ہے کہ تم دونوں کو جمع کر دیں، سمجھ گئی ہے؟ ولہذا قیلا، کہتے ہیں اسی لیے کہ رجبا، رجبا پڑھنا چاہیے اس میں، ہاں انہو ینبغی یقرا رجبا غیر منون، کیونکہ رجبا ہو جائے تو غیر منصرف ہو جائے گا، عالمیت اور عدل کی وجہ سے یہ دو اسباب اس میں آ جائیں گے، تو اسی سنا کا یعنی رجب معین مراد ہو جائے گا نا، اس کے لیے عالم ہو جائے گا، تو پھر تو اس کا فوات ممکن ہے، کیونکہ رجب معین ہو گیا اسی سال کا رجب، تو اب وہ اگر قضا ہو جائے، اس سال میں نہ رکھ سکے تو قضا ہو گیا، تو پھر نظر کی حیثیت سے قضا اور یمین کی حیثیت سے کفارہ دینا پڑے گا، آئیے سمجھ میں، لیکون المراد رجب ہذہ السنۃ لتظہر ثمرتہ فی الفوات، تاکہ فوات کی صورت میں ثمرہ ظاہر ہو جائے، بخلاف ما اذا کان رجبا من العمر، اگر رجبا کہہ دیے تو پھر تو قضا نہیں ہوگی، پھر تو قضا کا پتہ کب لگے گا؟ او آخری عمر میں، جب وقت نظر آئے گا نا، کیونکہ رجب من العمر ہو گیا، رجب غیر معین عمر میں کوئی بھی رجب ہو، تو پھر تو اس کے فوات کا پتہ کب لگے گا؟ جب یہ ایسے وقت میں پہنچے عمر کے آخری حصے میں کہ جب کہ یہ پھر بس سانس نکل رہا ہے، اس کو موقع نہیں ہے، تو پھر اب کیا کرنا پڑے گا؟ پتہ لگ گیا بھائی فوت ہو گیا، تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ وصیت بالفدیہ کرنی پڑے گی نا، اس لیے کہتے ہیں کہ فَإِنَّهُ لَا تَذَرُ ثَمَرَتُهُ إِلَّا عِنْدَ الْمَوْتِ بِالْإِيصَاءِ بِالْفِدْيَةِ، کہ پھر وصیت بالفدیہ کرنی پڑے گی، اب کہتے ہیں یہ جو سوال ہے کہ تم نے جمع بین الحقیقت والمجاز کر لیا، یہ سوال جو ہے یہ طرفین پر تو وارد ہے، انما یرد علی ابی حنیفۃ محمد رحمہ اللہ تعالی،
بخلاف ابي يوسف، ابي يوسف رحمه الله، فانه عنده نذر في الاول ويمين في الثاني. کیونکہ وہ دو صورتیں تھیں نا کہ ہاں پہلے دونوں کی نیت کر دی، تو امام ابو یوسف کیا فرماتے ہیں کہ یہ نذر ہے، یمین نہیں ہے، اور دوسری صورت یہ تھی کہ صرف یمین کی نیت کی ہے، تو امام یوسف فرماتے ہیں صرف یمین ہے، نظر نہیں ہے. تو اب ظاہر بات ہے کہ انہوں نے تو جمع نہیں کیا نا. آئی سمیں؟ اچھا یہ تو بات ہو گئی ختم. آگے فرماتے ہیں کہ اگر صورت اس میں یہ بنی کہ وہ لم ینوی شیئن للہ علی صوم و رجب، تو زبان سے کہہ رہا ہے لیکن ارادے میں نیت کچھ نہیں، بس زبان سے کہہ دیا. او نور نظرہ مع نفی لیمینی او بلا نفی، یا نظر کی نیت تو کر لی ہے لیکن مع نفی لیمین، کہتے یمین نہیں، مع عدم الیمین یا بدون نفی لیمین نظر کی نیت کر لی تو کہتے یکون نظرا بالاتفاق. اس وقت تو پھر بالاتفاق نظر ہے، تو جمع بین الحقیقت والمجاز تو لازم نہیں ہے نا، صرف نظر ہی معنی لے لیا. عائشہ میں وَإِنَّ وَالْيَمِينَ مَعَ نَفِي النَّذْرِ، اور اگر یمین کی نیت کی مع نفی النظر تو یکون یمینا بالاتفاق، پھر تو یمین بالاتفاق، پھر کوئی اختلاف بین المذاہب نہیں ہے. والایراد انما هو على الوجهين الاولين على مذهبهما، سوال جو وارد ہوتا ہے وہ صرف حضرات طرفین کے مذہب پر سوال وارد ہوتا ہے، اور پہلی وہ دو صورتوں جہاں دونوں کی نیت کر دی یا صرف یمین کی نیت، یا صرف یمین کی نیت کر دی، وہ دو صورتیں ہیں جو ما به النزاع. سمجھائیے. اس لیے کہتے ہیں یہ جو سوال ہوا کہ جمع بین الحقیقت والمجاز تم نے کر لیا ہے، تو فاجاب المصنف بانه انما اريد النظر واليمين جميعا في هذه الصوره لانه نظر بصيغته ويمين بموجبه. متن نے جواب دیا کہ بھئی یہ جمع بین الحقیقت والمجاز ہم نہیں کر رہے، بلکہ یہ جو ہے اس کے صیغے کو دیکھیں، للہ علیہ، تو یہ صیغہ کس کا ہے؟ نظر کا. للہ علیہ یہ کس لیے آتا ہے؟ نظر کے لیے. لیکن موجب کو دیکھیں تو پتہ لگتا ہے بھائی یمین ہے. صیغے کو دیکھیں تو نظر، موجب کو دیکھیں تو یمین. تو بھائی ہم نے تو دونوں کا لحاظ کیا، صیغے کا بھی لحاظ کیا. دیکھو اگر صیغے میں ہم دونوں لیتے تو آپ کہتے ہیں کہ بھائی ایک صیغے سے، ایک لفظ سے تم نے حقیقت اور مجاز دونوں مراد لیے، تو ہم نے صیغے سے تو دونوں نہیں لیے. وہ یمین جو ہم لیتے ہیں وہ تو موجب سے لیتے ہیں، تو یہ جمع بین الحقیقت اور مجاز ہے. آئی سمجھ میں؟ اس لیے کہتے ہیں وہ تحریر ہوں، ہاں اس کی وضاحت یہ ہے کہ ان قوله للہ علیہ، یہ جو صیغہ ہے یہ صیغۃ نظر، وہو معناہ الموضوع له، اور یہی اس کا موضوع له معنی ہے. للہ علیہ کا معنی کیا ہے؟ نظر، موضوع له. وَكَانَ صَوْمُ رَجَبَ، اچھا اب موجب کے اعتبار سے کیا ہو گیا؟ یمین. تو موجب کیسے بنا؟ کہتے دیکھو جب یہ کلمہ اس نے نہیں بولا تھا کہ للہ علیہ صوم رجبا، تو یہ صوم رجب جو آنے والا اسی سال کا رجب ہے، اس کا صوم اس کے اوپر واجب تھا نہیں؟ مباح الفعل والترک، یہ صوم کیسے تھا؟ مباح الفعل والترک، کرنا بھی جائز تھا، روزہ رکھنا بھی جائز تھا، نہ رکھنا بھی جائز تھا. اچھا اب جب اس نے للہ علیہ صوم رجب کہہ دیا،
تو صوم اپنے آپ کے اوپر واجب کر دیا تو ترک کیا ہو گیا حرام تو یہ ترک پہلے جائز نہیں تھا حلال نہیں تھا تو حلال کو اس نے حرام نہیں قرار دیا تو حلال کو حرام قرار دینا کیا ہے یمین تو موجب کے اعتبار سے کیا ہو گیا یمین کیونکہ موجب کے اعتبار سے تو اس نے حلال چیز کو اپنے آپ کے اوپر حرام کر دیا تو تحریم حلال کیا ہے یمین یہ اس کا موجب ہے یہ اس کا مفاد ہے جو نکل آیا اس سے جو کچھ نکل آیا نا کچھ جانتے ہو وہ اردو والا کچھ نہیں یہ مکھن کو کہتے ہیں مکھن کو کچھ ہے پشتون میں مکھن کو کہتے ہیں سمجھ آئی نا تو وہ جو اس کا لب لباب نکل آیا وہ یہ کہ بھائی یہ تو اس نے حلال چیز کو حرام کر دیا تو یہی تو یمین ہے اچھا اب اس پر کیا دلیل ہے کہ بھائی تحریم حلال جو ہے یہ یمین ہے وہ بتاتے ہیں کہتے دیکھو وَقَانَ صَوْمُ رَجَبَ مَثَلًا قَبْلَ النَّذْرِ مُبَاحَ الْفِعْلِ وَالتَّرْكِ یہ رجب کا جو صوم تھا یہ مباح الفعل والترک تھا وَبَعْدَ النَّذْرِ سُوَارَ الْفِعْلُ وَاجِبًا وَالتَّرْكُ حَرَامًا تو وہ ترک جو جائز تھا پہلے اب وہ حرام ہوا کہ نہیں ہوا فَيَلْزَمُ مِن مُوجَبِ هَذَا النَّذْرِ تَحْرِيمُ الْمُبَاحِ الَّذِي هُوَ التَّرْكُ اس سے تحریم لازم آ گیا ایک حلال کا یہ اس کا موجب ہے وَتَحْرِيمُ الْحَلَالِ يَمِينُ اس کو تو یمین کہتے ہیں یہ کیوں یمین ہے اس پر دلیل دیتے ہیں کہ دیکھو تحریم حلال کو اللہ نے یمین قرار دیا ہے قرآن میں وہ کیسے کہتے ہیں لِأَنَّ الرَّسُولَ صلی اللہ علیہ وسلم قَدْ حَرَّمَ مَارِيَةَ أَوِ الْعَسَلَ عَلَى نَفْسِهِ وہ واقعہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ یا حضرت عائشہ کی نمبر میں حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی لونڈی تھی سمجھائیے تو لونڈی تھی تو اس کے ساتھ مل کے یمین کے طریقے سے تو جمع جائز تھا اور یہ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں ہے حضور کے جو صاحبزادے تھے حضرت ماریہ قبطیہ یہ ان کی والدہ ہے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ یا حضرت عائشہ دونوں کی روایت آتی ہے ان کا نمبر تھا رات گزارنے کے لیے حضور نے راتیں تقسیم کی تھی نو بیویاں تھیں حضور کی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے حضرت ماریہ قبطیہ کے پاس حضرت حفصہ کو پتہ لگا بڑا ان کو غصہ آیا سو کرے تو پھر غصہ کرتی ہے نا تو حضور نے ان کو خوش کرنے کے لیے پھر یہ کہا کہ چلو ماریہ میرے اوپر حرام اب وہ خوش ہو گئی یا یہ دوسرا واقعہ آتا ہے کہ حضرت حفصہ کے پاس ہر صبح جب حضور اٹھتے نماز سے واپس آتے تو نو بیویوں کے کمرے گھر ایسے بنے ہوئے تھے تو یہاں سے شروع ہوتے ہر بیوی رات تو کسی ایک بیوی کے پاس گزاریے تو شروع کرتے ہر بیوی کے پاس حضور صبح جاتے نماز کے بعد فرماتے ہیں کیفتی کو آپ کیسے ہیں کہ رات کیسے گزری ہے تو ہر ایک کا حال پوچھتے یہ عدل کا انداز تھا حضور کا کہ لم تعدلوا فواحدا عدل نہیں کر سکو گے تو ایک بیوی جائز ہے ہمیں تو عدل حضور نے کیسے کیا کہ حال پوچھنے میں بھی عدل کیا ہے تمام بیویوں کے پاس صبح جاتے ہیں سب کا حال پوچھتے ہیں رات کیسے گزری ہے کیسے ہیں آپ تو حضرت حفصہ نے شہد رکھا ہوا تھا اپنے پاس جب حضور صبح تشریف لاتے اور فرماتے کیفتیکم حال کیسے رات کیسے گزری تمہارا کیا حال ہے تو حضرت حفصہ
اس عسل کا ماء العسل یعنی شربت عسل تیار کر کے وہ حضور کو پلاتی تھی. تو حضور کا تھوڑا سا ٹائم زیادہ گزرتا وہاں پر کیونکہ وہ شربت پینے میں دیر لگ, باقیوں کے پاس تو جاتے تو یہ چیز نہیں تھی, تو حال پوچھتے اور بات چیت جو ضروری ہوتی وہ کر لیتے اور چلے جاتے. تو حضرت عائشہ غیرت تو ہوتی نا اپنی سوکنوں میں, ہاں ایک دوسرے کے ساتھ چپقدش کو غیرت تو ہوتی ہے, حمیت تو ہوتی ہے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ازواج میں طہارات میں سے بعض کو حضرت سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بعض روایت میں حضرت زینب کا بھی نام آتا ہے, دو تین کو سمجھایا کہ اب کل جب آپ کے پاس حضور آئیں گے نا تو آپ ان کو یہ کہیں کہ یا رسول اللہ اجد من کریح المغافیر, مجھے تو آپ سے مغافیر کی بدبو آ رہی ہے, مغافیر کی بدبو آ رہی ہے. تو ان کو تو پتہ تھا کہ حفصہ جو ہے حضرت حفصہ وہ شاد پلاتی ہے, تو مغافیر جو ہے یہ چیڑ چیڑ نہیں ہوتی, چیڑ یہ چیڑ میں چیڑ جانتے ہو نا, یہ درختوں سے جو نکلتا ہے وہ جم جاتا ہے, تو وہ چیڑ میں اس میں تو وہ پانی میں جب گھول لیتے ہیں نا تو اس میں اپنی ایک بدبو سی ہوتی ہے, تو اور اس کا پانی جو ہوتا ہے جب گل جاتا ہے تو وہ بھی بالکل عسل کے پانی کی طرح بن جاتا ہے. تو حضرت عائشہ نے سمجھایا دو تین ازواج مطہرات کو کہ تم ان کو یہ حضور کو یہ کہو کہ اجد من کریح المغافیر یا رسول اللہ, مجھے تو آپ سے وہ مغافیر کی بدبو آ رہی ہے. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو بدبوئی کو بہت قبیح جانتے تھے, خوشبو کو پسند فرماتے تھے اور بدبو کو کری ہی آتے. تو حضور حضرت سودا کے پاس گئے, آپ نے بھی ان کو نہیں کہا کہ آج جنہوں کری حل مغافی ریا, دوسری کے پاس گئے ان نے بھی کہا, جنہوں حضرت عائشہ کے پاس گئے ان نے بھی کہا آج من کری حل مغافی. حضور تو بڑے حیران ہو گئے, یہ حفصہ مجھے مغافی پلا دیے. تو حضور نے عسل کو حرام کیا, بس نہیں پیو. تو حضرت عائشہ تو بڑی خوش ہو گئی کہ چلو کام ہو گیا, اب حفصہ کے پاس زیادہ دیر نہیں ٹھہرے گے. اچھا یہ واقعہ جب ہوا تو قرآن عظیم میں یہ آیت آئی, دیکھو ہاں, لأن الرسول صلی اللہ علیہ وسلم قد حرم ماریتا اویل عسلا على نفسه. یہ دونوں واقعات ہیں, دونوں میں سے ایک او کو داخل کر کے, کیونکہ واقعات دونوں اس قسم کے آتے ہیں شان نزول میں, اس آیت کے شان نزول میں ان دونوں واقعات کو نقل کرتے ہیں اس حدیث کو, بخاری مسلم کی حدیث ہے. تو فسم اللہ ذلك یمینا, اللہ نے اس کا نام کیا رکھا, یمین. کیا فرمایا, وقال لم تحرم ما احل الله لك, جو چیز اللہ نے تیرے لیے حلال رکھی ہے اس کو حرام کیوں ٹھہراتے ہو. ثم قال, اس کے بعد پھر کیا فرمایا, قد فرض اللہ لکم تحلت ایمانکم بالکفارت, اللہ نے مقرر کیا تمہارے لیے اپنے ایمان سے نکلنا کس کے ساتھ. قرآن میں بالکفارہ کا لفظ نہیں ہے لیکن مراد ہے یہاں پر بالکفارہ کہ یمین سے تم نکل سکتے ہو. کیسے, کفارہ دے کر, مطلب ایک کفارہ دے دے اور نہ عسل حرام کرے اور نہ ماریہ حرام کرے. تو اس دیکھو یہ جو تحریم حلال حضور نے کیا تھا اس کو یمین قرار دیا کہ نہیں, تحلت ایمانکم, تو ایمان کے تحلہ کے لیے کیا قرار دیا, کفارہ.
تو پتہ لگا اس سے کہ تحریم حلال کیا چیز ہوتی ہے، یمین ہے. فعلم ان تحریم الحلال یمین فیکون الیمین یمین موجبا للکلام لا مرادا بطریق المجاز. تو جواب دے دیا سوال کا کہ اصل صیغے کے اعتبار سے تو یہ کیا ہے، نظر. یمین جو ہم کہتے ہیں وہ موجب کے اعتبار سے، کہ یہاں بھی گویا کہ تحریم حلال ہو گیا نا، وہ ترک اس کے لیے پہلے حلال تھا، اب اس نے حرام کر دیا. ولیکن وہ یرید علیہ، یہ تو سوال ختم ہو گیا، اس کا جواب تو آ گیا. لیکن کہتے ہیں یہاں ایک اور سوال وارد ہوتا ہے کہ انہو اذا کانا موجباً ینبغی ان یثبت بدون النیت. اگر تم کہتے ہو کہ یمین اس کلام کا موجب ہے، ہاں، کہ للہ علیہ صوم رجبا، اس کا موجب کیا ہے؟ یمین. تو قاعدہ تو یہ ہے کہ جو موجب ہوتا ہے اس کے ثبوت کے لیے نیت کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ کلام کا موجب ہے تو وہ کلام سے خود بخود بدون نیت ثابت ہوتا ہے، وہ کلام کا بلباب ہے. تو پھر اس کو بھی، ہاں، بدون نیت وہ یمین ہونا چاہیے یہ کلام، حالانکہ بدون نیت ہے، یہ تو تم نے کہا پہلے کہ او نول یمین فقط. دیکھو ونوابه النظر واليمين او نول یمین فقط، یہ دو صورتیں. تو دونوں صورتوں میں نیت ہے کہ نہیں ہے؟ تو بغیر نیت کے تو یمین نہیں بنتا یہ کلام. یہ ایک اعتراض کہتے ہیں یہاں پر ہوتا ہے. ہاں، آئی سمجھ میں؟ لأن موجب الشيء لا يحتاج إلى النية، موجب تو محتاج نیت نہیں ہوتا. کہتے الا یقال، یہ جواب دیا جا سکتا ہے اس کا کہ میرے بھائی یہ ہے تو اس کا موجب، سمجھ گئے یہ، لیکن یہاں پر مسئلہ آ گیا عرف کا، مسئلہ آ گیا ہے تو اس کا موجب، لیکن عرف والے اس کلام کو یمین میں نہیں استعمال کرتے، یمین میں، اس لیے اس کا یمین والا معنی جو موجب تھا اس کا، یہ عرف کے نہ ہونے کی وجہ سے یہ اوجھل ہو گیا نظروں سے، یہ معنی غائب ہو گیا. تو اس لیے اب غائب چیز کو مستحضر کرنے کے لیے نیت چاہیے، اس لیے یہاں نیت کی ضرورت ہے. تو کہتے ہیں اس کی مثال ایسی ہو گئی جیسے حقیقت مہجورہ ہوتی ہے. دیکھو ایک معنی ایک لفظ کا حقیقی معنی ہے، لیکن جب عرف میں اس کا استعمال ترک ہو جائے تو دیکھو اپنا موضوع نہ ہوئے اس کا، لیکن عرف میں اس کا استعمال ترک ہو گیا، ترک ہو گیا تو کیا ہو گیا؟ غائب ہو گیا نظروں سے، اوجھل ہو گیا، وہ معنی غائب ہو گیا. اب اگر تم وہ حقیقت مہجورہ لفظ کا اطلاق کر کے وہ حقیقت مہجورہ والا معنی لوگے تو کیسے لوگے؟ نیت کرو گے، کیونکہ وہ تو عرف نے اس کو غائب کر دیا. حالانکہ حقیقی معنی کے لیے نیت کی ضرورت ہوتی ہے نہیں، لیکن چونکہ وہ عرف نے اس کو غائب کر دیا. اسی طرح یہاں بھی یہ ہوا، تو یہ بمنزل ہے حقیقت مہجورہ، اس لیے نیت کی ضرورت ہے، ورنہ یہ نہیں ہے کہ موجب نہیں ہے، اس کا موجب ہے. آئیسوں میں اسی کا دل نہ یقالا انہا کل حقیقت المہجورت فلذا یحتاج الی النیت، سمجھ آ گئی ہے؟
اچھا وقیلہ ان الیمین ہی المرادۃ من اللفظ والنظر والنظرا ليس بمراد بل جاء بصيغه اللفظ سمجھ گئی ہے دوسرا ایک قول اور کیا گیا ہے کہ بھائی یمین جو ہے نا یمین یہ تو لفظ کا مدلول ہے یمین لفظ سے مراد للہ علیہ صوم رجب اس لفظ سے مراد کیا ہے یمین اور نظر جو ہے لیس بمراد بل جاء بصیغۃ اللفظ لیکن عرف میں جب ہم نے دیکھا کہ یار یہ للہ علیہ یہ لفظ جو ہے عرف میں تو لوگ اس کو نظر کے لیے استعمال کرتے ہیں سمجھ آ گئی ہے تو عرف نے گویا کہ اس کے اندر ایک اضافہ کر دیا کس کا نظر کا سمجھ آ گئی ہے ورنہ لفظ سے مراد نہیں تھا نظر لفظ سے مراد نہیں تھا بلکہ یہ صیغہ چونکہ عرف میں جا کر تو نظر کے لیے استعمال ہو گیا تو عرف نے جا کر اس کو نظر کو یہاں کو سیٹ دیا اس اعتبار سے گویا کہ یہ حقیقت اور مجاز کے درمیان جمع نہیں ہے بلکہ یمین صیغے سے مراد ہے اور عرف میں جو یہ صیغہ نظر کے لیے استعمال ہوا تو وہاں سے نظر آ گیا ایک توفیق ہی دی گئی ہے لیکن کہتے ہیں ولیکن ھذا انما یصح اذا نول یمین فقط اس صورت میں تو ٹھیک ہے کہ جب صرف یمین کی نیت ہو جائے تو پھر تو لفظ سے یمین ہو جائے گا ٹھیک ہے لیکن واما اذا نواہما جو پہلی والی صورت ہے اس میں نہیں کیونکہ وہاں تو پھر دونوں کی نیت ہو گئی تو وہاں تو عرف کی وجہ سے نظر نہیں آیا وہ تو اس نے نیت کر لی ہے آئی جو میں فقط دخل النظر تحت الارادۃ وان لم يكن محتاجا الیہ ایک اور بھی تعویل کی گئی ہے جواب دیا گیا وہ یہ کہ دیکھو ان قوله للہ بمعنی واللہ بعض علماء نے یہ تعویل کی کہ للہ بمعنی واللہ تو یمین تو آ گئی کس سے اس سیدھے سے واللہ سمجھے اچھا تو ظاہر بات یہ تو یمین کا صیغہ ہو گیا نا وَقَوْلُهُ عَلَيَّ صِيغَةُ نَظْرٍ عَلَيَّ اس سے کیا پتہ لگا نظر واللہ سے کیا پتہ لگا یمین عَلَيَّ سے کیا پتہ لگا نظر تو میرے بھائی جمع بین الحقیقت والمجاز کیا ہے جمع بین الحقیقت والمجاز تو وہ ہوتا ہے کہ ایک لفظ سے دو معنی مراد لیے جائیں یہاں تو دو لفظ ہیں یمین کے لیے الگ لفظ نظر کے لیے الگ لفظ سمجھ آ گئی ہے فلا یجتمعان فی لفظ واحد لہذا ایک لفظ میں دونوں جمع نہیں ہوئے